अच्छा जी, इस वीडियो के पार्ट 1 में मैंने आपके साथ नमाज़ जुम्मा को डिस्कस किया था। मैंने आपको नमाज़ जुम्मा के बारे में बताया कि नमाज़ जुम्मा कब फ़र्ज़ हुई मुसलमानों पर। मैंने आपको नमाज़ जुम्मा की अहमियत कुरान के हवाले से और हदीस के हवाले से भी बताई थी, और साथ ही में मैंने आपको नमाज़ जुम्मा के आदाब भी बताए थे। अब हम चलते हैं इस टॉपिक के पार्ट 2 की तरफ, जो है ईदैन। ईदैन जो है, ईदैन से मुराद है 2 ईदें, और ईदें ईद की जमा है, और ईद का मतलब है बार बार आने वाली। सब कुछ लिख लें आप अपने पास अपनी रफ़ कॉपी में। और तारुफ़, वाक़फ़ियत, जान पहचान, इंट्रोडक्शन। अब हम ईदैन का इंट्रोडक्शन, उसका तारुफ़ पढ़ेंगे, ठीक है। तो आपको मैं बताती चलूँ, ईदें 2 हैं, एक है ईद उल फ़ितर और दूसरी है ईद उल अज़हा। ईद उल फ़ितर रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने के ख़त्म होने के बाद यकम शावाल को मनाई जाती है, और ये मुसलमानों के लिए अल्लाह ताला की तरफ से एक इनाम है, एक तोहफ़ा है। और ईद उल अज़हा हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की सुन्नत की पैरवी में मनाते हैं, ठीक है। सुन्नत की पैरवी में जानवरों की कुर्बानी करते हैं इस दिन, ईद उल अज़हा के दिन। और ईद उल अज़हा ज़ुल्हज की 10 तारीख़ को मनाई जाती है। इस दिन वो मुसलमान जो साहिब इस्तिताअत हैं, जानवरों की कुर्बानी पेश करते हैं। अब आप सब बच्चे अपनी बुक का पेज नंबर 38 निकाल लें। ईदैन, ईदैन से मुराद 2 ईदें हैं। ईद के मायने हैं बार बार आने वाली। मैं पहले आपको बता चुकी हूँ, ईदैन से मुराद 2 ईदें हैं, और ईद का मतलब है बार बार आने वाली। इस्तिलाह में ईद का दिन, इस्तिलाह का मतलब है ख़ास मफ़हूम, ख़ास मानों में ईद का दिन मजहबी तौर पर खुशी मनाने का दिन है। यानी ये दिन तमाम मुसलमान बहुत खुशी से मनाते हैं। यानी वो त्यौहार का मतलब है खुशी का दिन, जो अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए मुकर्रर किए हैं। ये वो दिन हैं जो अल्लाह ताला ने ख़ुद मुसलमानों के लिए मुकर्रर किए हैं। ईदें 2 हैं, एक है ईद उल फ़ितर और दूसरी है ईद उल अज़हा। पहली सबसे पहले पढ़ेंगे ईद उल फ़ितर, जो हम रमज़ानुल मुबारक के बाद फ़ौरन बाद मनाते हैं। ईद उल फ़ितर रमज़ानुल मुबारक का महीना ख़त्म होने के बाद यकम शावाल को मनाई जाती है। ईद उल फ़ितर रमज़ानुल मुबारक के महीने के 29 या 30 रोज़े रखने का अल्लाह ताला की तरफ से मुसलमानों के लिए इनाम है। यानी ये वो उन लोगों के लिए इनाम है कि जो रोज़े रमज़ान मुबारक के महीने के 29 या 30 रोज़े रखते हैं, और अल्लाह ताला उन्हें तोहफ़े के तौर पर ईद उल फ़ितर का इनाम देता है। रोज़े रखने से इंसान का ताल्लुक़ अल्लाह ताला के साथ कायम होता है। बिल्कुल, ये वो बाबरकत महीना है जिसमें अल्लाह ताला अपने बंदों पर अपना ख़ास रहम व करम करता है, जो उसके लिए रोज़े रखते हैं, जो पूरा दिन भूखे रहते हैं और उसके मुकर्ररा करदा वक्त के मुताबिक रोज़ा अफ्तार करते हैं, और सिर्फ़ उसी के लिए और किसी ज़ात के लिए नहीं। उसी रोज़े में वो अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, कुरान पाक पढ़ते हैं, और हर तरह की उसकी हम्द व सना बयान करते हैं, हर तरह से। तो इस तरह उसका ताल्लुक़ अल्लाह ताला के साथ कायम हो जाता है। और ये वो महीना है जिसमें अल्लाह ताला अपने तमाम जिन्नात, शैतान, तमाम उनको ज़ंजीरों में जकड़ लेता है। अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक़ कायम होना एक अजीम नेमत है, सबसे बड़ी नेमत है अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक़ कायम होना, जिसके शुक्राने का मतलब है शुक्र अदा करने के तौर पर हम ईद उल फ़ितर मनाते हैं। जिसका शुक्र अदा करने के लिए हम ईद उल फ़ितर मनाते हैं। अच्छा जी, अब पेज नंबर 39 पे देख लें, नमाज ईद उल फ़ितर, यानी अब ईद की नमाज की तरफ चलते हैं। थोड़ा हमने ईद का इंट्रोडक्शन पढ़ लिया कि ईद उल फ़ितर क्या है। अब हम पढ़ते हैं कि इस दिन जो हम नमाज़ पढ़ते हैं सुबह के वक्त, ईद के दिन नए या साफ़ सुथरे कपड़े पहनना और खुशबू लगाना सुन्नत नबवी है। ईद के दिन यानी ईद उल फ़ितर के दिन साफ़ सुथरे कपड़े पहनना और साथ में खुशबू लगाना हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। यानी वो भी ईद के दिन साफ़ सुथरे कपड़े पहनते थे और खुशबू भी लगाते थे। ईद उल फ़ितर की नमाज़ इलाके के खुले मैदान
یا عیدگاہ میں ادا کی جاتی ہے۔ کھلے میدان کا مطلب تو آپ کو سمجھ آ گیا، اوپن ایریا جو ہوتا ہے، بہت بڑا ایریا۔ عیدگاہ کا بھی یہی کہہ سکتے ہیں کہ جہاں جا کر عید کی نماز پڑھی جاتی ہے۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ کھلا میدان آپ دیکھ رہے ہیں، اتنا بڑے میدان میں تمام مسلمان ایک ساتھ نماز عید ادا کر رہے ہیں، کھڑے ہو کر ایک ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حضور سجدے دے رہے ہیں۔ تو ایک ساتھ یہ نماز ایک بہت بڑی مجمع میں پڑھی جاتی ہے۔ تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ نماز میں شامل ہو سکیں۔ بالکل، اگر کھلا میدان ہوگا، ایک بڑا سی جگہ ہوگی تو وہاں پہ زیادہ سے زیادہ لوگ ایک ساتھ نماز ادا کریں گے۔ عید کی نماز کا وقت سورج نکلنے کے بعد سے شروع ہوتا ہے۔ بالکل، عید کی نماز کا وقت جو ہے وہ جب سورج نکل آتا ہے تو اس کے بعد شروع ہوتا ہے۔ عید کی نماز کے لیے اذان نہیں دی جاتی، جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ 5 وقت جو ہے دن میں نماز اذان دی جاتی ہے نماز کے لیے، لیکن یہ واحد ایسی نماز ہے کہ جس کے لیے کوئی اذان نہیں دی جاتی۔ عید کی نماز کی 2 رکعتیں ہوتی ہیں، یعنی یہ جو نماز ہے عید کی، یہ 2 رکعتوں پر مشتمل ہے اور یہ واجب ہیں۔ واجب کا مطلب ہے ہم پر لازم ہیں، ضروری ہیں یہ ادا کرنا۔ نماز کے بعد امام صاحب خطبہ پڑھتے ہیں۔ بالکل، نماز کے بعد جو ہے امام صاحب جو نماز پڑھا رہا ہے وہ خطبہ دیتا ہے، جسے نہایت خاموشی سے سننا چاہیے۔ خطبے میں ملک کی سلامتی کے لیے اور مسلمانوں کی فلاح و نجات، فلاح کا مطلب ہے ترقی، نجات، آزادی، کامیابی، ترقی اور کامیابی کے لیے دعائیں مانگی جاتی ہیں، یعنی ملک کی سلامتی کے لیے اور ساتھ میں مسلمانوں کے لیے ترقی اور کامیابی کی دعائیں مانگی جاتی ہیں۔ عید کے دن لوگ ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ بالکل، اتنی بڑی جگہ پر جب تمام لوگ نماز ادا کر لیتے ہیں، نماز عید ادا کر لیتے ہیں، خطبے کو سن لیتے ہیں، پھر ایک دوسرے سے ملتے ہیں، ایک دوسرے سے عید ملتے ہیں، گلے ملتے ہیں اور ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں، اور عید کی مبارکباد دی جاتی ہے، جس سے پورے سال کی رنجشیں مطلب اختلافات اور گلے شکوے کو بھی کہیں گے آپ، اختلاف دور ہو جاتے ہیں۔ تمام اختلافات، جتنے بھی ہمارے تعلقات خراب ہوئے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہوا ہوتا ہے یا جو بھی جیسے بھی تعلقات ہمارے قائم ہوئے ہوتے ہیں، برے تعلقات قائم ہوئے ہوتے ہیں، یہ واحد ذریعہ ہے، ایک ایسا ذریعہ ہے جہاں پہ تمام لوگ مل کر اکٹھے جگہ پر نماز ادا کر کے ایک دوسرے سے مل کر اپنی تمام اختلافات کو دور کر لیتے ہیں اور آپس میں پیار و محبت بڑھتا ہے۔ بالکل، اس سے کیا ہوتا ہے، ایک دوسرے سے پیار و محبت بڑھتا ہے، ایک دوسرے کا احساس پیدا ہوتا ہے، دوسرے کے ساتھ اختلافات جب ہمارے کم ہو جاتے ہیں تو دوسرے کے ساتھ ہمارے پیار و محبت بھی، بھائی چارہ بھی بڑھتا ہے۔ اب نیا جو اگلا ہماری ہیڈنگ ہے، شکرانے کا دن۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ عید الفطر شکر ادا کرنے کا دن ہے، شکرانے کا دن ہے، شکر ادا کرنے کا دن ہے، اور کس کی شکر ادا؟ اللہ تعالیٰ کی شکر ادا کرنے کا دن ہے۔ عید کا دن اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے کا دن ہے۔ بالکل، عید کا دن جو ہے اللہ تعالیٰ کی ہر طرح کی نعمت، آپ دیکھیں ادھر ادھر جتنی بھی نعمتیں ہیں، رمضان المبارک میں جتنی بھی نعمتیں ہمیں اللہ تعالیٰ نے دی، اس طرح تمام چیزوں کے شکر ادا کرنے کا دن ہے۔ ہمیں چاہیے کہ عید کے دن خصوصی طور پر عبادت کا اہتمام کریں۔ اہتمام کا مطلب ہے انتظام کریں، خصوصی طور پر، خاص طور پر ہمیں چاہیے کہ ہم عبادت کا اہتمام کریں، فضول خرچی اور نمود و نمائش سے گریز کریں۔ نمود و نمائش یعنی نمائش کرنا، اپنی چیزوں کی نمائش کرنا، ایکسٹرا چیزیں لے کر دوسروں کو بتانا، دکھاوا کرنا، ان سے گریز کریں، یعنی اس کو چھوڑ دیں۔ اپنے غریب بھائیوں اور ناداروں کی مالی مدد کریں، یعنی ہمیں چاہیے کہ اپنے غریب بھائی جتنے بھی ہمارے ہیں ان کی بھی ہم، اور نادار یعنی جو بہت زیادہ غریب ہیں، جو اپنی ضروریات کو پوری نہیں کر سکتے اور اس دن کو خوشی سے انجوائے نہیں کر سکتے، سیلیبریٹ نہیں کر سکتے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے مال کے ذریعے ان کی مدد کریں تاکہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں شریک ہو سکے، تاکہ وہ بھی عید کی خوشیاں منا سکیں جس طرح ہم منا رہے ہیں۔ صاف نیا لباس پہنتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں، نیا لباس پہنتے ہیں، خوشبو لگاتے ہیں، اچھے پکوان بناتے ہیں، کھاتے ہیں، تو اس طرح کی ہم سیلیبریشن کرتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہمارے غریب بھائی ہیں جو، اسی لیے مسلمانوں کو عید کی نماز سے پہلے صدقہ فطر
ادا کرنے کا حکم ہے۔ صدقہ مطلب ہے خیرات، اور یہ وہ صدقہ ہے کہ جو عید الفطر والے دن، عید الفطر یعنی نماز سے پہلے، عید الفطر کی نماز سے پہلے جو ہم صبح نماز ادا کرتے ہیں عید الفطر کی، جو ایسے آپ نے اوپر پڑھا کہ اس عید الفطر کی نماز کے بارے میں، تو اس سے پہلے یہ خیرات، یہ جو صدقہ ہے دیا جاتا ہے ان لوگوں کو جو غریب ہیں، جو عید کی خوشیاں نہیں منا سکتے، جو اپنی خواہشات کو دبا دیتے ہیں کیونکہ ان کے پاس وہ وسائل نہیں ہوتے، تو صدقہ فطر سے ہم ان خواہشات کو پورا کر سکتے ہیں۔ صدقہ فطر سے ہم ان کی یہ خواہشات پوری ہو سکتی ہیں، اور یہ صدقہ فطر ہر اس مسلمان پر فرض ہے کہ جو اس کی استطاعت رکھتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس سے آگے ہم نیکسٹ پارٹ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے۔ اوکے جی۔